Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. جیسا کہ میں نے اس سے پہلے کئی آڈیوز کے اندر یہ بات بتائی کہ ابھی جو حالات ہمارے سامنے بنے ہوئے ہیں کورونا کو لے کر اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے کئی چیزیں میں نے ذکر کی لیکن ایک مسئلہ جو ابھی بہت زیادہ لوگوں کے درمیان چل رہا ہے میں اس کی کچھ ڈیٹیل آپ کے سامنے آج رکھنا چاہتا ہوں جیسے ایک مسئلہ آ رہا ہے کہ اگر کوئی انسان کورونا کے اندر اس بیماری کے اندر مر جائے تو کیا اس کو شہید کا درجہ ہے یقیناً سنن ابو داؤد کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہوتا ہے جنگ میں شہید ہونے والا اور اس کے علاوہ کچھ لوگوں کو بھی شہادت کا درجہ عطا کیا گیا ہے ان میں سے ایک ہے المطعون الشہید کہ اگر کوئی طاعون کی بیماری یعنی اسی وبائی بیماریاں جو پھیلی ہوئی ہوتی ہے اس میں اس کا انتقال ہو جائے تو اسے شہادت کا درجہ دیا گیا ہے تو یقیناً یہ ہمارے لیے بڑے سکون اور صبر کی بات ہے کہ پہلے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بیماری سے بچائے ہم دعا کر ہی رہے ہیں اسباب بھی اختیار کر رہے ہیں اپنے آپ کو بچا بھی رہے ہیں پر اگر یہ بیماری ہو بھی جائے اور اس بیماری کے اندر ہمارا انتقال بھی ہو جائے تو ہمارے لیے خوشخبری ہے کہ انشاءاللہ ہمیں شہادت کا درجہ اس کے اندر عطا کیا جائے گا